الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على قائد الغر المحجلين نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين وبعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. محترم بهايو اور پردہ نشیماؤں اور بہنوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج کے اس آن لائن پروگرام میں ہماری گفتگو کا ٹاپک ہوگا بھولی بصری سنتیں محترم بھائی اور بہنوں ہم میں سے ہر آدمی کو اپنی زندگی میں ایک رول ماڈل کی ضرورت ہوتی ہے جسے وہ اپنی زندگی کے ہر شعبہ میں آئیڈیل اور نمونہ بنا سکے اسی مقصد کے تحت اللہ رب العالمین نے خاتم الانبیاء محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو سراپا نمونہ بنا کر بھیجا تاکہ لوگ اسلام کو پریکٹیکل لائف میں دیکھ سکیں ان کے سامنے کوئی ہو جو اسلام کا چلتا پھرتا نمونہ ہو قرآن نے کیا کہا لقد كَانَ لَكُمْ فی رسول اللہ عُسْوَةٌ حَسَنَةٌ تمہارے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بہترین نمونہ ہے قرآن ایک تھیوری ہے اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اس کا پرتو ہے اس کی چھاپ ہے پیارے بھائیوں اور پیاری بہنوں ہم اس نبی کے اسوا کی بات کر رہے ہیں جو ہماری رہبری کے لیے آئے جنہوں نے ہماری ہدایت اور رہبری کے لیے اپنی تیس سالہ زندگی وقف کر دی تھی اگر وہ نہ ہوتے تو آج ہم اینٹ پتھر کی پوجا کر رہے ہوتے ہم اس نبی کو اسوا بنانے کی بات کر رہے ہیں جو کل قیامت کے دن حشر کے میدان میں جبکہ لوگ نفسی نفسی کے عالم میں ہوں گے انبیاء تک پریشان ہوں گے اور یا رب سلم سلم کہہ رہے ہوں گے ایسی پریشانی کے عالم میں جانتے ہیں ہمارے نبی کیا فرما رہے ہوں گے ہمارے نبی کہہ رہے ہوں گے یا رب امتی امتی اے میرے رب میری امت اے میرے رب میری امت کیا ایسا نبی اس قابل نہیں کہ ان کو آئیڈیل بنائیں ان کو نمونہ بنائیں کیا ایسے نبی کو نظر انداز کیا جا سکتا ہے افسوس کہ آج ہمیں اپنے نبی سے جذباتی محبت ہے اور بس اور جذباتی محبت کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا آپ کا طریقہ آپ کا اسوہ ہماری زندگی میں نہیں رہا اللہ ماشاءاللہ اللہ آپ کے اسوا سے ہم میں سے اکثر لوگ کوسوں دور ہوتے جا رہے ہیں محترم بھائیوں اور بہنوں اگر ہمارا کوئی قیمتی سامان گم ہو جائے کھو جائے تو ہم اس کو ڈھونڈنے کے لیے ہزار جتن کرتے ہیں لاکھ کوشش کرتے ہیں لیکن افسوس کہ ہماری زندگی سے کتنی سنتیں نکل چکی ہیں پر ہمیں ان کی پرواہ نہیں ہوتی ہم نے ان کو اپنی زندگی میں برتنے کے لیے سنجیدہ کوشش نہیں کی وجہ ظاہر ہے بل تؤثرون الحیات الدنیا والآخرت خیر وابقا و بلکہ تم دنیا کی زندگی کو ترجیح دیتے ہو حالانکہ آخرت کی زندگی بہتر ہے اور باقی رہنے والی ہے ہم آخرت کے لیے سنجیدہ کوشش کب کریں گے اب نہیں تو کب ایک تاجر اپنی تجارت کو عام کرنے کے لیے ہر ممکن کوشش کرتا ہے تو پھر ہم اپنے نبی کو چاہنے والے اپنے نبی سے محبت کرنے والے کیا آپ کی سنت کو عام نہیں کر سکتے کیا ہم اپنے نبی کی سنت کو اپنی زندگی میں جگہ نہیں دے سکتے کیا ہم اپنے نبی کی سنت کو سماج میں زندہ نہیں کر سکتے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کا سب سے اہم فائدہ یہ ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ سے محبت کی پہچان اور علامت ہے اللہ تعالیٰ نے فرمایا قل ان کن تم تو ہبون اللہ فتبی اے نبی آپ فرما دیجئے کہ اگر تم حقیقت میں اللہ رب العالمین سے محبت کرتے ہو تو میری تابیداری کرو اللہ تجھ سے محبت کرے گا کیا ہم نہیں چاہتے کہ ہم اللہ رب العالمین کے محبوب بنیں اس کا علاج یہی ہے کہ ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو اپنی زندگی میں جگہ دیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنے کا دوسرا فائدہ یہ ہے کہ اگر آپ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو زندہ کیا تو جتنے لوگ بھی آپ کے بعد اس سنت پر عمل کریں گے ان سب کے ثواب کے برابر آپ بھی شریک رہیں گے یعنی ان سب کے ثواب کے برابر آپ کو بھی ثواب ملتا رہے گا صحیح مسلم کی روایت ہے حضرت ابو حیرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشرات فرمایا دعا ددن کا نَ لہو من الاجر مثل عجور من تبعہو لا ينقص ذالک من عجوريم شیعہ جس کسی نے کسی بھلائی کی طرف دوسروں کو بولایا اس کو اتنا ہی ثواب ملتا ہے جتنا عمل کرنے والے کو ملتا ہے اور عمل کرنے والے کے عجر میں کسی طرح کی کمی نہیں لائی جاتی جی ہاں اگر آپ کو کسی نے سنت پر عمل کرتے ہوئے دیکھا اور اس نے عمل کیا تو آپ سوئے ہوں گے آپ اپنے گھر میں ہوں گے آپ اپنے کاروبار میں ہوں گے آپ اپنے دفتر اور آفس میں ہوں گے لیکن اللہ رب العالمین کا کرم ہے کہ ان کے ثواب کے برابر آپ کو ثواب مل رہا ہوگا اور جو لوگ عمل کریں گے ان کے ثواب میں بھی کمی نہیں کی جائے گی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنے کا تیسرا فائدہ یہ ہے کہ اس سے سنتوں کو فروغ ملتا ہے سنتیں عام ہوتی ہیں اور بدعتیں مٹتی ہیں ورنہ کیا ہوگا سنتیں ختم ہوں گی اور بدعات و خرافات کا دہور ہوگا آج ہم اس بات کا مشاہدہ کر سکتے ہیں کہ مسلم سماج میں بدعات کتنی تیزی سے پھیل رہی ہیں وجہ صرف یہ ہے کہ سنتوں کو فروغ نہیں دیا جا رہا ہے سنتیں ہماری زندگی سے نکلتی جا رہی ہیں حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے بہت پتے کی بات فرمائی آپ نے فرمایا کہ مایہ سے بدعۃ و آم تو فی ہے سنح تہیہ الب و تم تو سنن لوگوں پر ایسا زمانہ آئے گا جس میں وہ بدعات کی ایجاد کریں گے اور سنتیں ختم کریں گے پھر کیا ہوگا یہاں تک کہ بدعات زندہ رہیں گی اور سنتیں ختم ہو جائیں گی اس لیے یہی وجہ ہے کہ ہر دور میں اللہ والوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کیا صحابہ کرام کا تو کوئی پوچھنا ہی نہیں کہ وہ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہر نقش قدم کو اپنے لیے آنکھوں کا سرما سمجھتے تھے بعد کے ایمہ محدثین اور اللہ والوں نے بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو اپنی زندگی کا شعار بنایا اپنے لیے مشعل راہ بنایا امام ابن الجودی رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب مناقب الامام احمد بن حنبل صفحہ نمبر دو سو بتیس میں لکھتے ہیں امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں نے جو بھی حدیث لکھی امام احمد بن حنبل فرماتے ہیں کہ میں نے جو بھی حدیث لکھی اس پر پہلے عمل کیا یہاں تک کہ جب میری آنکھوں کے سامنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان گدرا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجامہ کرایا سنگھی لگوائی اور ابو طیبہ کو ایک دینار دیا تو میں نے بھی حجامہ کر کرایا اور حجامہ کرنے والے کو ایک دینار دیا امام دہبی رحمۃ اللہ علیہ نے سیر علام نوبلہ میں لکھا ہے عبد الرحمن مہدی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں نے سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ کو فرماتے ہوئے سنا ما بلغنی عن رسول اللّہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث الخط الا عملت به ولو بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیث بھی مجھ تک پہنچی میں نے ضرور اس پر عمل کیا اگرچہ ایک بار ہی صحیح اسی لیے آج ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کا ذکر کریں گے ان سنتوں کا جو بھولی بسری ہیں جو ہماری زندگی سے نکل چکی ہیں یا جن کو ہم نظر انداز کر رہے ہوتے ہیں یا جو سماج میں رائے ہو رہی ہیں برباد ہو رہی ہیں چھوٹی جا رہی ہیں حق تو یہ ہے کہ یہ سنتیں بھولی بسری نہیں ہونی چاہیے تھیں لیکن افسوس کہ ہماری زندگی میں یہ سنتیں بھولی بسری بن چکی ہیں ہماری آپ سے گزارش ہوگی کہ اپنے دل کو حاضر کر کے ہماری باتوں پر دھیان دیں اور پختہ عزم کے ساتھ ہماری باتیں سنیں کہ ہم انشاءاللہ ان باتوں کو اپنے پریکٹیکل لائف میں جگہ دیں گے محترم بھائیوں اور بہنوں بھولی بسری سنتوں میں سے ایک سنت کلمات ادان کا جواب دینا اور معذن کی پکار کو دہرانا ہے ہم میں سے ہر آدمی کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ جب ادان ہو رہی ہے تو ادان کا جواب دیں اور یہ اچھی خواہش ہے اس میں سنت پر عمل ہے لیکن اکثر لوگ ایسے بھی ہیں کہ جب ادان ہو رہی ہوتی ہے تو وہ ادان کے کلمات کی طرف دھیان نہیں دیتے حالانکہ سنت یہ ہے کہ معذن کی پکار کا جواب دیا جائے یہاں تک کہ اگر آپ قرآن کریم کی تلاوت کر رہے ہوں تو تلاوت چھوڑ کر کلمات ادان کا جواب دیں صحیح مسلم کی روایت ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اذا سمعتم المؤذن اذا سمعتم المؤذن فقولوا مثل ما يقول ثم صلو علی کہ جب تم مؤذن کی پکار سنو تو جیسے مؤذن کہتا ہے ویسے ہی تم بھی کہو پھر مجھ پر درود بھیجو اس لیے کلمات اذان سننے کے بعد ان کا جواب دیں یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بھولی بسری سنتوں میں سے ایک سنت ہے اس وقت ہم قرآن کی تلاوت بھی کیوں نہ کر رہے ہوں کلمات ادان کا جواب دینا ہے پھر اس کے بعد درود شریف پڑھنا ہے اور ادان کے بعد کی دعائیں پڑھنی ہیں یہ بھولی بسری سنتوں میں سے پہلی سنت ہوئی بھولی بسری سنتوں میں سے ایک سنت ہے صفوں کی درستگی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز شروع کرنے سے پہلے اعلان کرتے تھے صو و صفوف قمف عن تصویت من اقامت صلاح صفیں درست کر لو کیونکہ صفوں کی درستگی نماز قائم کرنے میں داخل ہے آپ یہ بھی فرماتے تھے لَتُسَوُنَّ صفوف کم او اللَّهُ بَيْنَ اللہ بین تم ضرور اپنی صفیں سیدھی رکھو ورنہ اللہ تعالیٰ تمہارے چہروں میں دوری پیدا کر دے گا گویا صفوں کو درست کرنا نہ صرف یہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا تاکیدی حکم ہے لیکن بہت سارے لوگ نماز میں اپنی صفوں کی درستگی کی طرف دھیان نہیں دیتے ہمیں چاہیے کہ نماز میں کندھے سے کندھا ملا لیں بیچ میں فاصلہ نہ رہنے دیں شیطان کے لیے جگہ نہ چھوڑیں ہاں حالیہ دنوں میں کرونا وائرس کی وجہ سے جو حالات پیدا ہوئے ہیں اور نمازیوں کے بیچ جو دوری رکھی گئی ہے یہ وقتی ہے جائز ہے اور مجبوری کے تحت ہے ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس آفت سے انسانیت کو جلد سے جلد نجات دے بھولی بسری سنتوں میں سے ایک سنت ہے نماز جمعہ کے لیے سویر مسجد جانا نماز جمعہ کے لیے سویر مسجد جانا سی بخاری اور صحیح مسلم کی روایت ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جمعہ کے دن پہلے وقت میں مسجد جانے والے کو ایک اونٹ دوسرے وقت میں مسجد جانے والے کو ایک گائے تیسرے وقت میں مسجد جانے والے کو ایک بکری اور چوتھے وقت میں مسجد جانے والے کو ایک مرغی اور پانچے وقت میں مسجد جانے والے کو ایک انڈا صدقہ کرنے کا ثواب ملتا ہے آپ نے فرمایا فَإِذَا خَرَجَ الْإِمَامُ حَضَرَتِ الْمَلَائِكَةُ حد رات جب امام ممبر پر بیٹھ جاتا ہے تو فرشتے رجسٹر بند کر کے امام کا خطبہ سننے لگتے ہیں گویا اس دن جو آدمی امام کے ممبر پر بیٹھنے کے بعد مسجد میں حاضر ہوا اس کا نام اللہ رب العالمین کے یہاں نہیں پہنچتا ایک دوسری حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ پہلے وقت میں مسجد جانے والے بندے کو جمعہ کے دن ہر قدم پر سال بھر روضہ رکھنے اور قیام کرنے کا ثواب ملتا ہے جی ہاں جمعہ کے دن ایک بندہ اگر پہلے وقت میں مسجد جائے گا تو ہر قدم پر اس کو سال بھر روضہ رکھنے اور سال بھر قیام کرنے کا ثواب ملے گا امام صخابی رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ یہ فضیلت ایسی فضیلت ہے کہ شریعت میں کسی بھی عمل کی ایسی فضیلت وارد نہیں ہوئی حدیث سنیے ابی داود کی روایت ہے حضرت اوس بن اوس الثقفی رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتے ہیں کہ میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا من غسل یوم آئے واغتسل ثم بکر وابتکر ومشا ولم یرکب ودنا من الامام فاستمع ولم یلغو کان له بک الخطوطن عمل و اجر و سیامیہ جو شخص جمعہ کے دن غسل کرے اور اچھی طرح غسل کرے جو شخص جمعہ کے, جمع کے دن غسل کرے اور اچھی طرح غسل کرے مسجد کی طرف جانے میں جلدی کرے اور خوب جلدی کرے یعنی صبح سویرے جائے پیدل چل کر جائے سوار نہ ہو امام کے قریب ہو کر بیٹھے اور امام کا خطبہ غور سے سنے اور دوران خطبہ کوئی لغو حرکت نہ کرے یہ پانچ کام اس نے کیا تو کیا اس کو عجر ملتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر ہر قدم پر اسے سال بھر روضہ رکھنے اور قیام کرنے کا ثواب ملتا ہے پچاس پچاس قدم اگر اس نے مسجد کی طرف اٹھایا تو پچاس سال تک اس کو روضہ رکھنے اور قیام کرنے کا ثواب ملا اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ہم جمعہ کے دن تاخیر سے مسجد پہنچنے کی وجہ سے کتنے اجر و ثواب سے خود کو محروم کر لیتے ہیں یہ بھی بھولی بسری سنتوں میں سے ایک سنت ہے جس کی طرف ہمارا دھیان نہیں جاتا جمعہ کے دن سورہ کہف پڑھنا بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے اور پڑھنے والے کے لیے اگلے جمعہ تک ایک نور ایک روشنی روشن کر دیا جاتا ہے جیسا کہ مصدر حاکم کی روایت میں آیا ہے اسی طریقے سے اس دن زیادہ سے زیادہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجنا چاہیے یہ جمعہ کے دن کے کاموں میں سے ایک کام ہے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں میں سے ایک سنت ہے جس کی طرف اکثر لوگوں کا دھیان نہیں جاتا یعنی اتنی فدیلت کے باوجود بھی ہم میں سے اکثر لوگ جمعہ کے دن صبح سویرے مسجد نہیں جاتے اور نہ ہی اس دن سورہ کہف اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھنے کا اہتمام کرتے ہیں حالانکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنے کا تقاضہ یہ ہے کہ ان سنتوں کو اپنے پریکٹیکل لائف میں جگہ دیا جائے بھولی بصری سنتوں میں سے ایک سنت ہے جوتے پہن کر نماز پڑھنا آج جوتے پہن کر نماز پڑھنے کو مایوب سمجھا جاتا ہے حالانکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے جوتا پہن کر نماز پڑھنا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود جوتا پہن کر نماز پڑھا ہے صحیح بخاری کی روایت ہے حضرت شعید بن یزید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ کیا اللہ کے کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دونوں جوتے میں نماز پڑھتے تھے تو انہوں نے کہا کہ ہاں اور سن دعوت کی روایت ہے حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کو نماز پڑھا رہے تھے آپ نے اپنے جوتے نکال کر کے اپنے بائیں جانب رکھ دیا جب صحابہ نے آپ کو جوتے نکال کر اپنے بائیں جانب رکھتے ہوئے دیکھا تو انہوں نے بھی اپنے جوتے نکال دیے جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز سے فارغ ہوئے تو فرمایا کہ تم نے اپنے جوتے کیوں نکال دیے انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ ہم نے دیکھا کہ آپ نے اپنے جوتے نکال دیے تو ہم نے بھی اپنے جوتے نکال دیے تب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دراصل میرے پاس جبریل امین آئے تھے انہوں نے مجھے خبر دیا کہ میرے دونوں جوتوں میں گندگی لگی ہوئی ہے پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قائدہ بتایا اذا جاہد مسجد فلیََََََََََ در فعین رافی نہ عليح قدراً او ادن فلیم سہو ولی کہ جب تم میں سے کوئی آدمی مسجد آئے تو او اپنے جوتے کو الٹ کر دیکھ لے اگر اس میں گندگی لگی ہوئی ہے تو اسے پوچھ دے اور پھر اس میں نماز پڑھے بلکہ سنن ابی دعوت کی ایک روایت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں خالف فإنهم لا الف ولا فی خفافہم تم یہودیوں کی مخالفت کرو کیوں کیونکہ وہ اپنے جوتوں اور موزوں میں نماز نہیں پڑھتے اس لیے امام مسلم بن یسار رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں ان لسلی فی نہ علی و اطلب و علی سنح میں اپنے دونوں جوتوں میں نماز پڑھتا ہوں حالانکہ میرے لیے جوتوں کو اتارنا زیادہ آسان ہوتا ہے میں یہ سنت سمجھ کر ایسا کرتا ہوں میں یہ سنت سمجھ کر ایسا کرتا ہوں ہاں اگر مسجد میں قالین بچھا ہوا ہے جیسا کہ آج کل مسجدوں میں ہوتا ہے تو ظاہر ہے کہ ایسی حالت میں جوتے پہن کر فرش پر نہیں جا سکتے کیونکہ فرش گندہ ہو جائے گا لیکن اگر زمین کچی ہے تو جوتا پہن کر نماز پڑھنا بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے برکیف عرض کرنا یہ ہے کہ جوتا پہن کر نماز پڑھنا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے اس کی مخالفت قطعا نہیں کی جا سکتی بلکہ یہ بھولی بسری سنتوں میں سے ایک سنت ہے اگر ہمیں موقع ملتا ہے تو اس سنت کو زندہ کرنے کی کوشش کرنی چاہیے بھولی بسری سنتوں میں سے ایک سنت ہے جس کی طرف عام طور پر ہمارا دھیان نہیں جاتا وہ یہ ہے کہ سجدے کی حالت میں اور سلام پھیرنے سے پہلے زیادہ سے زیادہ دعائیں کرنا سجدے کی حالت میں اور جب ہم سلام پھیرنے کے لیے تیار ہوں اس سے پہلے کیونکہ بندہ سجدے کی حالت میں اللہ رب العالمین سے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے ہمارے حبیب نے فرمایا اقرب مایکن فخرا کہ ایک بندہ سجدے کی حالت میں اللہ رب العالمین سے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے اس لیے زیادہ سے زیادہ سجدے کی حالت میں دعا کیا کرو اور سجدے کی حالت میں جو دعائیں کی جاتی ہیں وہ مقبول ہوتی ہیں ان کی قبولیت کا زیادہ امکان ہوتا ہے صحیح مسلم کی روایت ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اشراط فرمایا وَأَمَّا اب فَاجْتَهِدُوا فِي ہے دوفی دعا فقمین استجا کہ سجدے میں زیادہ سے زیادہ دعا کا اہتمام کیا کرو یہ زیادہ قریب ہے کہ وہ قبول کر لی جائیں ایسا اس وقت کیا جا سکتا ہے جب ایک بندہ اکیلے ہو کیونکہ جماعت کی نماز میں امام کی مطابعت ضروری ہے کچھ لوگوں کو آپ دیکھیں گے کہ سجدے کی حالت میں جبکہ وہ امام کے ساتھ نماز پڑھ رہے ہوں گے امام سر اٹھا لیا ہوتا ہے اور وہ سجدے کی حالت ہی میں ہوتے ہیں یہ غلط ہے امام کی مطابعت ہونی چاہیے انما نما الامام لیؤتم تم بھی امام اس لیے بنایا گیا ہے کہ اس کی داری کی جائے اسی طرح سلام پھیرنے سے پہلے زیادہ سے زیادہ دعا کرنی چاہیے اس کے بعد سلام پھیرنا چاہیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارت فرمایا ثم خیئر من الدعاء آ جبہ الہ تشہد کی حالت میں تحیات اور درود شریف پڑھنے کے بعد بندے کو دعاؤں میں سے جو پسند ہو اختیار کر کے چوائس کر کے کثرت سے دعاؤں کا اہتمام کرنا چاہیے البتہ یہ دعائیں مسنون اور عربی زبان میں ہونی چاہیے سوائے ان کے جن کے حافظے کمزور ہوں اور کمزور حافظے کی وجہ سے عربی زبان میں مسنون دعائیں یاد نہ کر سکتے ہوں ان کے لیے چھوٹ ہے کہ وہ اپنی زبان میں بھی مسنون سجدے کی دعا کرنے کے بعد الگ سے دعائیں مانگ سکتے ہیں بھولی بسری سنتوں میں سے ایک سنت ہے نوافل اور سنتیں گھر میں ادا کی جائیں پانچ وقت کی فرض نمازیں تو مسجد میں ادا کرنا فرض ہے ضروری ہے واجب ہے البتہ سنتیں اور نفلی نمازیں گھر میں ادا کرنا افضل ہے جی ہاں سنت کی ادائیگی کے لیے سب سے افضل جگہ سب سے اہم جگہ ایک انسان کا اپنا گھر ہے صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا فرمایا سلو الناس بو یوتم فن افضل المرء فی بہ اللہ صلاة المکتوبہ لوگو اپنے گھروں میں نماز پڑھا کرو آدمی کی بہترین نماز وہ ہے جسے وہ اپنے گھر میں ادا کرے سوائے فرض نماز کی فرض نماز افضل مسجد میں ہے بلکہ ستائیس گنا زیادہ اہمیت رکھتی ہے لیکن سنتیں افضل گھر میں ہیں اور یہ بھولی بسری سنتوں میں سے ایک سنت ہے جس کی طرف اکثر لوگوں کا دھیان نہیں جاتا دوسری حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا بخاری کی یہ روایت ہے اجعلوا فی بیوتکم من صلاتکم ولا تتخذوها قبورا اپنی نماز کا کچھ حصہ اپنے گھروں کے لیے رکھ چھوڑو اور گھروں کو قبرستان نہ بناؤ قبرستان میں نماز نہیں پڑھی جائے گی لیکن گھر میں نماز پڑھنا ہے بلکہ مسند ابو یعلا کی روایت ہے اور علامہ البانی نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا ہے حدیث پر توجہ دیں گے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ شاد فرمایا فرمایا الرجل تطوعا حیث لا راہ الناس تعدل صلاته على عیون الناس خمس و عشرین کسی آدمی کی نفل نماز جسے ایسی جگہ ادا کرے جہاں لوگ اسے دیکھ نہ رہے ہوں جیسے ایک آدمی اپنے گھر میں ادا کر رہا ہو آپ نے فرمایا کہ کسی شخص کی نفلی نماز جسے ایک آدمی ایسی جگہ ادا کرے جہاں لوگ اسے دیکھ نہ رہے ہوں ان پچیس نمازوں کے برابر ہوتی ہے جنہیں وہ لوگوں کے سامنے ادا کرے اس حدیث سے پتا یہ چلا کہ گھر میں سنتوں اور نفلی نمازوں کے اہتمام کا اجر سب کے سامنے ادا کرنے کے مقابلہ میں پچیس گنا زیادہ ہے اس لیے سنتوں کا اہتمام گھر میں ہی کرنا چاہیے کیونکہ یہ پچیس گنا زیادہ اہمیت رکھتی ہیں بھولی بصری سنتوں میں سے ایک سنت ہے فرائض سے پہلے اور فرائض کے بعد کی معقدہ سنتیں تاکیدی سنتیں اس سنت کو بھی ہم بھولی بسری اس لیے کہہ رہے ہیں کہ بہت کم لوگ پابندی سے ان بارہ رکعت سنتوں کا بھی اہتمام کر پاتے ہیں فرائض سے پہلے اور فرائض سے بعد کی بارہ رکعت سنتیں کون کون سی ہیں ظہر سے پہلے چار رکعت ظہر کے بعد دو رکعت مغرب کے بعد دو رکعت عشاء کے بعد دو رکعت اور فضر سے پہلے دو رکعت کل ملا کر بارہ رکعتیں ہوئیں اس کے بارے میں حضرت ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہ صحیح مسلم کی روایت کے مطابق بیان فرماتی ہیں کہ میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کیا سنا مامن ابدن مسلم یوسلی اللہ کل یومن صنت عشرت رقع تطوََََََََََََ غیر فريدن اللہ بن اللہ بيتن فل جنح جو مسلمان بندہ ہر دن اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے بارہ رکعات نفلی نمازيں پڑھتا ہے فرض کے علاوہ تو اللہ تعالى اس کے لیے جنت میں گھر بناتا ہے جی ہاں جنت میں گھر جس کی ایک اینٹ سونے کی اور دوسری اینٹ چاندی کی ہوگی آج دنیا میں ہم گھر بناتے ہیں تو سالوں سال تک پلاننگ کرنا پڑتی ہے لیکن پھر بھی وہ گھر بنتا ہے اینٹ اور پتھر کا لیکن اللہ رب العالمین بارہ رکعتوں کی پابندی کی وجہ سے ہمارے لیے جنت میں جو گھر بناتا ہے اس کی ایک اینٹ سونے کی اور دوسری اینٹ چاندی کی ہوتی ہے اس حدیث کو حضرت ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب سنتی ہیں تو فرماتی ہے ما ترک تون منظم من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے جب سے ان بارہ رکعتوں کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی سنا تب سے اب تک ان بارہ رکعتوں کو ترک نہیں کیا ہے بلکہ ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد لگاتار تین راویوں کا یہی کہنا ہے امباسا بن ابی سفیان ہیں عمر بن اوس ہیں نعمان بن سالم ہیں ان تینوں کا یہی کہنا ہے کہ جب سے میں نے یہ حدیث سنی اس وقت سے اب تک یہ بارہ رکعتیں ہماری زندگی سے نہیں نکلی ہیں یہ ہیں حدیث کے چار روات جو حدیث کو سنتے ہیں تو اسے اپنی عملی زندگی میں جگہ دیتے ہیں پریکٹیکل لائف میں جگہ دیتے ہیں کہ جب سے یہ حدیث سنی ہے تب سے یہ بارہ رکعتیں ہم سے نہیں چھوٹیں تو محترم بھائیوں اور پیاری بہنوں آپ نے بھی یہ حدیث سن لی اب آپ کو یہ عہد کرنا ہے ہمیں یہ عہد کرنا ہے کہ یہ بارہ رکعتیں ہماری زندگی میں آ جانی چاہیے یہ بارہ رکعتیں پامال نہ ہونے پائے اور یہ بارہ رکعتیں بھولی بشری سنتوں میں داخل نہ ہونے پائے بھولی بشری سنتوں میں سے ایک سنت مغرب سے پہلے دو رکعت نماز ہے جو آج ہمارے بیچ اجنبی بن کر رہ چکی ہے بلکہ کتنے لوگ مغرب سے پہلے دو رکعت پڑھنے کو برا سمجھتے ہیں ان کے حاشی خیال میں بھی یہ بات نہیں ہوتی ہے کہ مغرب سے پہلے بھی نماز پڑھی جائے گی حالانکہ صحیح بخاری کی روایت ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارت فرمایا سلو قبل المغرب قال فی الثالثہ لمن شاء کراہیت ان یتخیدہ الناس سننا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مغرب سے پہلے نماز پر ہو مغرب سے پہلے نماز پر ہو مغرب سے پہلے نماز پر ہو تیسری بار آپ نے فرمایا کہ جو چاہے کہ ایسا نہ ہو کہ لوگ اسے سننے معقدہ میں شامل کر لے اسی طرح عصر سے پہلے بھی چار رکعت سنت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے سن بداؤت کی روایت ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرمائی ایسے لوگوں کے لیے جو عصر سے پہلے چار رکعت پڑھتے ہیں آپ نے فرمایا رحم اللہ العصر اربا اللہ اس آدمی پر رحم فرمائیں جو عصر سے پہلے چار رکعت پڑھتا ہے اللہ اس آدمی پر رحم فرمائے جو عصر سے پہلے چار رکعت پڑتا ہے گویا کہ یہ بھی بھولی بسری سنتوں میں سے ایک سنت ہے جس کی طرف اکثر لوگوں کا دھیان نہیں جاتا بھولی بسری سنتوں میں سے ایک سنت نماز وطر ہے جو سنت معقدہ ہے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی سفر اور حضر ہر حالت میں پابندی کی ہے اور فرمایا کہ حمر <تصفح> النعم کہ نماز فطر تمہارے لیے سرخ رنگ یعنی ریڈ کلر کے اونٹوں سے بھی بہتر ہے سبحان اللہ نماز فطر کا اہتمام کریں تو ہمیں ریڈ کلر کا اونٹ مل جائے جیسے کسی کو مرسیڈیز کار مل جائے پراڈو کار مل جائے بہت سے لوگ نماز وطر کی پرواہ نہیں کرتے حالانکہ امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ نے نماز وطر کے حوالے سے بیان فرمایا کہ جو آدمی نماز وطر چھوڑتا ہے وہ برا آدمی ہے اور اس قابل ہے کہ اس کی گواہی قبول نہ کی جائے اس سے مقصود اصل میں تاکید اور مبالغہ ہے ورنہ اس قطعاً مطلب یہ نہیں ہے کہ جو وطر نہ پڑھتا ہو اس کی گواہی قبول ہی نہیں کی جائے گی نماز عشاء کے بعد سے طلوع فجر تک وطر کی نماز کا وقت ہوتا ہے جس آدمی کو رات کے آخری حصے میں جگنے کا اندیشہ ہو کہ وہ نہیں جگ پائے گا تو اس کے لیے بہتر ہے کہ وہ سونے سے پہلے وطر کی نماز پڑھ لے اور جس شخص کو یہ یقین ہو کہ وہ رات کے آخری حصہ میں جگ جائے گا تو اس کے لیے افضل ہے کہ رات کے آخری حصہ میں ہی جگ کر کے وطر کی نماز پڑھے نماز وطر ایک رکعت سے لے کر گیارہ رکعت تک پڑھ سکتے ہیں اس کی ادائیگی کا طریقہ یہ ہے کہ ہر دو رکعت کے بعد سلام پھیریں اور اخیر میں ایک وطر ادا کر لیں اگر کوئی آدمی تین رکت ادا کر رہا ہے تو یا تو دو رکت پڑھنے کے بعد سلام پھیر دے اور پھر ایک رکت ادا کرے یا دو رکت پڑھنے کے بعد بیٹھے نہیں تشہد نہ کرے اور کھڑے ہو کر کے پھر تیسری رکت ادا کرے یعنی ایک ہی تشہد میں تین رکت ادا کرے مغرب کے جیسے وطر کی نماز نہ پڑھے کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع کیا ہے صحیح ابن حبان کی روایت ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارت فرمایا ولا تَشَبَّهُ بہو الْمَغْرِبِ المغرب وطر کی نماز کو مغرب کی نماز سے تشبیح نہ دو یعنی مغرب کی نماز کے جیسے مت پڑھو بھولی بصری سنتوں میں سے ایک سنت ہے اگر وطر چھوٹ جائے تو اسے قضا کر لیں صحیح مسلم کی روایت ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اشتاد فرمایا من نام عن حزبه او عن شئی منه فقراه فیما بین صلاة الفجر و الظهر الہرے له لہو قراه من الليل جو آدمی اپنا ورد اپنا وظیفہ یا اس کا کچھ حصہ نند کی وجہ سے نہ پڑھ سکا اور اسے وہ او نماز فجر سے ظہر کے درمیان میں پڑھ لیتا ہے تو اس کے لیے ویسے ہی لکھا جاتا ہے گویا کہ اس نے اسے رات ہی میں ادا کیا ہو تو گوئی آدمی جو نماز وطر یا تہجد کا عادی تھا اور رات میں اس کی آنکھ نہ کھل سکی اور ظہر سے پہلے پہلے وہ پڑھ لیتا ہے تو گویا کہ اس کو رات میں ہی پڑھنے کا ثواب ملے گا اور صحیح مسلم کی روایت ہے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتی ہیں کہ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے رات کا وظیفہ سونے کی وجہ سے چھوٹ جاتا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دن میں بارہ رکعت پڑھتے تھے کیونکہ آپ کا معمول تھا رات میں گیارہ رکعت پڑھنے کا اس لیے بہتر ہے کہ جب کسی آدمی کا وطر چھوٹ جائے تو سورج نکلنے کے بعد دوہر سے پہلے پہلے تک اس وظیفہ کو پڑھ لے اسے رات میں ہی پڑھنے کا ثواب ملے گا اگر کوئی آدمی پانچ رکت پڑھتا تھا تو دن میں چھے رکت پڑھے گا اگر سات رکت پڑھتا تھا تو دن میں آٹھ رکت پڑھے گا اگر تین رکت پڑھتا تھا تو دن میں چار رکت پڑھے گا بھولی بسری سنتوں میں سے ایک سنت ہے نماز چاشت کا احتمام کرنا نماز چاشت نماز چاشت بہت زیادہ اہمیت رکھنے والی نماز ہے کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے خود پڑھا ہے پابندی سے پڑھا ہے اور اپنے صحابہ کو بھی اس کا تاکیدی حکم دیا ہے صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت ہے حضرت ابو حیرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ مجھے میرے خلیل نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے تین باتوں کا تاکیدی حکم دیا جنہیں میں مرتے دم تک نہیں چھوڑ سکتا وہ تین باتیں کون کون سی ہیں پہلے نمبر پر ہر مہینے میں تین رودے رکھوں دوسرے نمبر پر چاشت کی دو رکعت پر پڑھوں اور تیسرے نمبر پر سونے سے پہلے نماز وطر پڑھ لوں اور نماز چاشت کیا ہے ہمارے جسم کے تین سو ساٹھ جوڑوں کا صدقہ ہے ہمارے جسم میں تین سو ساٹھ جوڑ ہیں جیسا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارت فرمایا صحیح مسلم کی روایت ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک بندہ جب صبح کرتا ہے تو اس کے جسم کے جوڑوں پر صدقہ لادم آتا ہے سبحان اللہ کہنا صدقہ ہے الحمدللہ کہنا صدقہ ہے لا الہ الا اللہ کہنا صدقہ ہے اللہ اکبر کہنا صدقہ ہے اور نیکی کا حکم دینا اور برائی سے روکنا صدقہ ہے وَيُجْزِعُ مِن زلی کا يَرْكَعُهُمَا مِنَ یرک اور اس سے چاشت کی دو رکعتیں کفایت کرتی ہیں چاشت کی دو رکعتیں ہم ادا کر لیں گے تو گویا کہ ہمارے جسم کے تین سو ساٹھ جور کا صدقہ ادا ہو چکا نماز چاشت کا وقت سورج نکلنے کے پندرہ بیس منٹ بعد سے لے کر سورج ڈھلنے سے کچھ پہلے پہلے تک ہے بھولی بسی سنتوں میں سے ایک سنت ہے جس کا آج ہم میں سے اکثر لوگ اہتمام نہیں کرتے اس کے تئیں غفلت کے شکار ہیں اور وہ ہے نماز تہجد شب بیداری نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تحجد کا بہت زیادہ اہتمام کرتے تھے اتنا اہتمام کرتے تھے کہ آپ کے پاؤں مبارک پھٹنے لگتے تھے پاؤں مبارک پر ورم آ جاتا تھا جیسا کہ سیدہ عائشہ شاہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں سعید بخاری اور مسلم کی روایت کے مطابق کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اتنا لمبا قیام فرماتے کہ آپ کے پاؤں مبارک پھٹنے لگتے میں عرض کرتی کہ اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ اتنا لمبا قیام کرتے ہیں حالانکہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے اگلے پچھلے سارے گناہوں کو معاف فرما دیا ہے آپ فرماتے تھے افلا اکونو عبدا شکورا افلا اکونو عبدا شکورا کیا میں شکر گزار بندہ نہ بنوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا کہ آپ ہمیشہ گیارہ رکعت پڑھتے تھے اور اگر کسی رات نہ پڑھ پاتے تو دن میں بارہ رکعت پڑھتے تھے جیسا کہ ابھی ہم نے عرض کیا نماز تہجد رات کے کسی بھی حصے میں ادا کی جا سکتی ہے لیکن اس کا سب سے افضل وقت رات کا آخری پہر ہے جس میں اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو نمازنے کے لیے سمائے دنیا پر نزول فرماتا ہے ویسے ہی جیسے اس کی شان کے لائق ہے اور کہتا ہے میں یدعنی فضیب الح میں یس النی فافیہ میں یس تغ کون ہے جو مجھے پکارے کہ میں اس کی پکار سنوں کون ہے جو مجھ سے سوال کرے کہ اسے عطا کروں کون ہے جو مجھ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگے کہ میں اسے معاف کر دوں اللہ پاک ہمیں نوازنے کے لیے سماع دنیا پر اترتا ہے ہمیں اپنی ضروریات مہیا کرنے کے لیے وعدہ دیتا ہے لیکن پھر بھی ہمارے کانوں پر جوں تک نہیں ریکتی سی بخاری کی روایت ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں فرمایا تھا کہ عبداللہ اچھا آدمی ہے کاش کے اور رات کو تہجد پرتا یہ سنتے ہی حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنا معمول بنا لیتے ہیں اور رات میں بہت کم سوتے ہیں پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شوہر اور بیوی اس جوڑے کو کیا دعا دی ہے کیا فرمایا شوہر اور بیوی کو سننے بھی دعوت کی روایت ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پیار بھرے انداز میں فرمایا اللہ رحم فرمائے اس بندے پر جو رات کو جگا نماز پڑھی اور اپنی بیوی کو جگایا اگر اس کی بیوی انکار کرے تو اس کے چہرے پر اس نے پانی کے چھینٹے مارے اور اللہ رحم کرے اس بندی پر جو رات کو اٹھی نماز پڑھی اور اپنے شوہر کو جگائی اگر اس نے انکار کیا تو اس کے چہرے پر بھی پانی کے چھینٹے مارے سبحان اللہ نیکیوں کی انجام دہی کے لیے کتنا پیارا اسلوب ہے ہمارے حبیب کا کہ جگانے کے لیے شوہر بیوی ایک دوسرے کے چہرے پر پانی کے چھینٹیں ماریں تاکہ دونوں تحجد کا احتمام کر سکیں اور چھینٹیں مارنے میں بھی نرمی اور شفقت کا ادھار ہو سبحان اللہ کیا پیارا انداز ہے نیکی پر عمل کرنے کے لیے اس لیے اگر ہمیں بھی خواہش ہے کہ ہم راتوں میں چک کر کے شبیداری کریں اتار ہو رومی ہو راضی ہو غزالی ہو کچھ ہاتھ نہیں آتا بے آہ سحر گاہی تو پھر ہمیں چاہیے کہ اللہ کی عظمت کو اپنے ذہن میں بیٹھائیں موت کو یاد کریں دنیا کی محبت میں کمی لائیں رات کو جلدی سونے کی کوشش کریں باوضو ہو کر سوئیں سونے سے پہلے اذکار کا اہتمام کر لیں اس کے علاوہ اپنے پاس الارم گھڑی کا اہتمام کریں رات میں کم کھائیں خاص طور پر گناہوں سے بچیں کیونکہ سفیان ثوری رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں میں ایک گناہ کرنے کی وجہ سے میں ایک گناہ کرنے کی وجہ سے پانچ مہینے تک شب داری اور قیام اللیل سے محروم رہا محترم بھائیوں اور بہنوں بھولی بسری سنتوں میں سے ایک سنت تحیت المسجد کا اہتمام ہے جب بھی کوئی آدمی مسجد میں داخل ہو اور او بیٹھنا چاہتا ہے مسجد میں جائے اور مسجد میں بیٹھنا چاہتا ہے تو اس کے لیے تحییت المسجد پڑھنا سنت مؤکدہ ہے سی بخاری اور مسلم کی روایت ہے حضرت ابو قطادہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارت فرمایا اذا دخل احدكم المسجد فلا حتى وسلی رکعتین تم میں سے جو شخص بھی مسجد میں داخل ہو تو اس وقت تک مسجد میں نہ بیٹھے جب تک کہ دو رکعت پر نہ لے بہت سے لوگ اس کا اہتمام نہیں کرتے اور مسجد میں آتے ہی فوراں بیٹھ جاتے ہیں غلط ہے سعی بخاری اور سعی مسلم ہی کی روایت ہے جمعہ کا دن تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ممبر پر خطبہ دے رہے تھے مسجد میں ایک صحابی سلیک غطفانی ہیں جو آتے ہیں اور ایک جگہ بیٹھ جاتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دے رہے تھے فرماتے ہیں یا فلان اے فلان کیا تم نے نماز پڑھی انہوں نے کہا کہ نہیں یا رسول اللہ آپ نے فرمایا قم فصل لے رہا کہتے ہیں کھڑے ہو جاؤ اور دو رکت پڑھ لو جی ہاں تحیت المسجد کی بڑی اہمیت ہے جب ہم مسجد میں بیٹھنا چاہتے ہیں تو دو رکت پڑھ کے ہی بیٹھیں اور یہ سببی نماز ہے اس لیے اسے ممنوع اوقات میں بھی پڑھنا جائز ہے گویا کہ ہمیں چاہیے کہ مسجد میں جائیں اور بیٹھنا چاہ رہے ہوں تو مسجد کو اس کا حق دیں دو رکت پڑھے بغیر ہرگز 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 نہ بیٹھیں بھولی بسری سنتوں میں سے ایک سنت ہے سفر سے واپسی پر مسجد میں دو رکعتیں پڑھنا مسلمان کو چاہیے کہ وہ سفر سے واپسی پر اپنے گھر جانے سے پہلے مسجد میں جائے اور دو رکت نماز ادا کرے پھر گھر آئے صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت ہے حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے حکم دیا کہ میں مسجد جاؤں اور دو رکعت نماز پڑھوں اس لیے ہمیں بھی چاہیے کہ جب ہم سفر سے لوٹ کر کے آئیں تو اپنے گھر جانے سے پہلے مسجد جائیں دو رکت پڑھیں اور پھر گھر آئیں یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بھولی بسری سنتوں میں سے ایک سنت ہے بھولی بسری سنتوں میں سے ایک سنت اردو کے بعد نماز پڑھنا ہے یعنی جب ہم وضو کرتے ہیں تو جس حد تک ہو سکتا ہو کچھ نمازیں پڑھیں ان نمازوں کی بڑی اہمیت ہے اتنی اہمیت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جوتے کی چاپ اپنے سامنے میں سنتے ہیں اور وہ بھی جنت میں صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت ہے ایک دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نماز فجر کے وقت فرمایا تھا یا بلال حدثنی بے ارجاً املتا فل اسلام ف ان سمیع تو دف نہ علئی کا اے بلال مجھے تم اسلام قبول کرنے کے بعد اپنا امید افزا کوئی عمل بتاؤ جس عمل کے تعلق سے تمہیں اللہ کی رضا مندی یا جنت کے حصول کی امید ہو کیونکہ میں نے جنت میں اپنے سامنے تمہارے جوتوں کی چاپ سنی ہے تمہارے جوتوں کی آواز سنی ہے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ یا رسول اللہ میں نے کوئی ایسا عمل نہیں کیا البتہ ایک عمل ایسا ضرور ہے جس پر مجھے امید ہے اور وہ یہ ہے کہ میں دن اور رات میں جس لمحہ بھی جس وقت بھی جس گھئی بھی وضو کرتا ہوں تو اس کے بعد جس حد تک میسر ہوتا ہے میں نمازیں پڑھ لیتا ہوں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہوں سے یہ سوال فجر کی نماز کے بعد کیا تھا گویا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس رات خواب میں جنت کی زیارت کی تھی اور جنت میں اپنے سامنے حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جوتے کی آواز سنی تھی اس سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ وضو کرنے کے بعد جس حد تک ہو سکتا ہو نفلی نمازیں پڑھنی چاہیے اس کا بہت مرتبہ ہے بہت اہمیت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے آگے حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ کے جوتے کی چاپ سنتے ہیں بھولی بصری سنتوں میں سے ایک سنت سترے کی طرف نماز پڑھنا ہے سترے کی طرف نماز پڑھنا یعنی سترا رکھ کر نماز پڑھنا ہے اور دیوار کو بھی اگر ہم چاہیں تو سترا بنا سکتے ہیں سی بخاری کی روایت ہے ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ان یور کز و لہو الحربہ فیوسلی علیہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے برچھی گاری جاتی اور آپ اس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے تھے بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تاکیدی حکم دیا عیدا صلی اللہ عیدم فل یوسلتر کہ جب تم میں سے ایک آدمی نماز پڑھے تو سترا رکھ کر کے اور اس کے قریب ہو کر کے نماز پڑھے اور سترا اصل میں کجاوے کی پچھلی لکڑی کے برابر ہوتا ہے جس کی مقدار ایک بالشت یا اس سے زیادہ ہے اور امام کا سترا مقتدیوں کا سترا ہوتا ہے یہ بات نوٹ کیجئے کہ امام کا سترہ مقتدیوں کا سترا ہوتا ہے اس لیے مقتدیوں کے بیچ سے صف کے بیچ سے گزرنا جائز ہے اس کی گنجائش ہے کیونکہ امام کا سترا مقتدیوں کا سترا ہے بھولی بصری سنتوں میں سے ایک سنت نماز میں شیطانی وسوسہ آنے پر بائیں جانب تھوکنا ہے نماز میں شیطانی وسوسا آنے پر بائیں جانب تھوکنا ہے اگر ہم نماز میں ہیں اور ذہن ادھر ادھر منتشر ہو رہا ہے یکسوئی حاصل نہیں ہو رہی ہے تو جہاں نماز میں خشو اور خدو لانے کے وسائل کو برتنا ضروری ہے مثال کے طور پر ہم نماز میں اللہ کی عظمت کو ذہن میں بیٹھائیں اللہ کی برائی کبریائی کی کو ذہن میں بیٹھائیں یہ تصور ذہن میں بیٹھائیں کہ ہم اللہ سے مناجات کر رہے ہیں سرگوشی کر رہے ہیں بات کر رہے ہیں موت کو ذہن میں تازہ کر لیں پھر جو اذکار اور صورتیں پڑھتے ہیں ان کے معنی کو بھی ہم جانتے ہوں اور ان پر غور و فکر بھی کر رہے ہوں تدبر بھی کر رہے ہوں معنی بھی جانتے ہوں اور جب ہم پڑھتے ہوں تو ان کے معنی پہ غور بھی کر رہے ہوں اسی کے ساتھ شیطانی وسوسہ کو دور کرنے کے لیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کہیں اور بائیں جانب دائیں جانب نہیں بلکہ بائیں جانب تین مرتبہ تھوک دیں صحیح مسلم کی روایت ہے حضرت عثمان بن اب رضی اللہ تعالی عنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور انہوں نے کہا کہ اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے اور میری نماز کے درمیان شیطان حائل ہو جاتا ہے اور میری قیرت کو مجھ پر خلط ملط بنا دیتا ہے مجھے یاد نہیں رہتا کہ میں کیا پڑھا ہوں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ذاک شیطان یقال له خنزب فَإِذَا فا أَحْسَسْتَهُ بہ بِاللَّهِ مِنْهُ وط عَلَى يَسَارِكَ ساری یہ شیطان ہے جسے خنزب کہتے ہیں خنزب بھی آیا ہے اور خنزب بھی آیا ہے یہ شیطان ہے جسے خنزب کہتے ہیں جب تم اسے محسوس کرو تو اس سے اللہ کی جناب میں پناہ طلب کرو اور بائیں طرف تین دفعہ تھوک دو کیا کرنا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کہنا ہے اور بائیں طرف تین مرتبہ تھوک دینا ہے حضرت عثمان بن السمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ففعلت ذالک فاذہبہ اللہ عنی میں نے یہ عمل کیا تو اللہ تعالیٰ نے مجھ سے یہ وسوسہ دور کر دیا تھوکنے کا طریقہ کیا ہوگا نماز کی حالت میں ہی اگر ایسا وسوسہ آتا ہے تو ہم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم کہیں اور تین مرتبہ بائیں جانب اس انداز میں تھو تھو کریں اس طور پر کہ اگر کوئی بغل میں نماز پڑھ رہا ہے تو اسے بھی احساس نہ ہو محترم بھائی اور بہنوں ہمارا وقت ہو چکا ہے اور ہم اب تک بھولی بسری اور پیاری پیاری چند سنتیں ہی سن سکے ہیں اگر زندگی نے وفا کی تو مزید سنتیں بیان کی جائیں گی البتہ جن سنتوں کا ابھی ذکر کیا گیا ہے اگر ہم نے ان سنتوں کو اپنی عملی زندگی میں جگہ دی اپنے پریکٹیکل لائف میں برت لیا تو ہماری انفرادی اور ہماری اجتماعی دونوں زندگی سمر جائے گی سدھر جائے گی جنت نظیر بن جائے گی گلے گلزار بن جائے گی آئیے ہم عہد کرتے ہیں کہ آج ہم نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بھولی بسری جو سنتیں سنی ہیں ان کو ہم اپنی عملی زندگی میں جگہ دیں گے اپنی فیملی کے افراد کو ان پر عمل کرائیں گے اور سماج میں انہیں عام کرنے کی کوشش کریں گے انہی چند کلمات کے ساتھ ہم آپ سے رخصت ہوتے ہوئے دعا کرتی ہیں کہ العالمین تو ہم سب کے مسائل حل فرما دے ہماری آل و اولاد کی حفاظت فرما جو لوگ پریشان حال ہیں ان کی پریشانی کو دور فرما دے جو لوگ بے روزگار ہیں العالمین انہیں حلال رودی عطا فرما جو بھائی یا بہن بیمار ہیں اگرچہ ان کی بیماری مایوس کن کیوں نہ ہو الہ العالمین تو غیب سے انہیں شفای عاجلہ کاملہ نصیب فرما ہم سب کو زندہ رکھنا تو ایمان پر زندہ رکھنا وفات دینا تو ایمان پر وفات دینا اور اپنے حبیب کی سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمانا وصلی اللہ مالا نبی محمد ولا عالیہ و صحبی